अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और मेरे चैनल पे आप सबको वेलकम। अल्लाह पाक बेहद आसानियाँ अता फरमाए हर काम में और मुश्किल परेशानियों से अल्लाह पाक महफूज रखे सबको। तो ये सुबह का वक्त था, नाश्ते वगैरह से फारिग हो चुके थे और मैंने किचन के बर्तन वगैरह भी सब वॉश कर लिए थे। तो बस उसके बाद मुझे छोटी बच्चियों ने आके बताया कि बाहर बारिश हो रही है। तो काम किचन का काम ख़त्म करते-करते जब तक मैं बाहर निकली तो बारिश रुक चुकी थी और बहुत हल्की सी बारिश हुई थी, ऐसे बस कीचड़ बनाने वाली बारिश जो होती है। तो बस मैंने लॉन देखा, काफ़ी गंदा हो रहा था, बच्चों ने भी गंद फैलाया हुआ था और कुछ ये जो ऑटम का सीज़न शुरू होने लग रहा है तो काफ़ी पत्ते जो झड़ रहे हैं, तो उनसे भी काफ़ी गंद बना हुआ था। तो बस ये चीज़ें मुझे बहुत इरिटेट करती हैं, तो मैंने अपनी हेल्पर का इंतज़ार किए बगैर बस मैंने कहा चलो मैं पता नहीं वो आती है नहीं आती, जैसा कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि हमारे गेट के जो इशू चल रहे हैं, तो गेट बंद है तो उस वजह से आने जाने में काफ़ी तकलीफ़ का सामना है। तो बस यहाँ पर मैंने खुद ही सब सफाई वगैरह शुरू कर ली और जो हम व्लॉग बनाने वाले हैं, हमारा कोई काम वीडियो के बगैर बनाए बगैर तो फिर होता नहीं है। तो सफाई मैंने शुरू कर ली, उसके बाद मुझे ख्याल आया कि मैं इसकी वीडियो भी शूट कर लूँ। तो यहाँ बस आधे में झाड़ू लगाई थी और फिर मुझे शूट करते हुए बस सारा काम भी मैंने कर लिया और वीडियो भी शूट हो गई। तो यहाँ पे ये सब लोग अंदर थे, मेरा बेटा आया, मुझे कहा कि आप किस लिए ये शुरू हो गई हो, कमर में दर्द हो जाएगा। मैंने कहा बस अब मुझे नहीं मतलब बर्दाश्त नहीं होता कि गंद पड़ा हो और हम आराम से बैठे हों। तो ये बस काफ़ी मेरे बाजू वगैरह थक गए, कमर भी बहुत थक गई, लेकिन जगह जो साफ़ हो जाती है तो फिर बहुत अच्छी वाइब्स आती हैं बंदे में ना, कि जब साफ़ सुथरा हो जाए तो दिल को बहुत अच्छा बड़ा सुकून मिलता है। तो बस यहाँ पे सारा गंद मैंने यहाँ फर्श की तरफ इसमें से लॉन में से निकाल दिया और इसको फिर मैंने वाइपर लाकर और उसके साथ मैंने सारा ये गंद इकट्ठा किया, क्योंकि एक दिन पहले ही मैंने सारा फर्श धोया था और हमारे फर्श की चूंकि रगड़ाइयाँ वगैरह नहीं हुई हुई, अभी रगड़ाइयाँ रहती हैं, तो उस वजह से फर्श को साथ में चाहे जितनी भी मेहनत कर लूँ, जितनी भी सफाइयाँ कर लूँ, वो लगता है ऐसे जैसे गंदा ही है। तो बस यहाँ पर ये सारा कुछ इकट्ठा किया और बेटी मेरी अंदर पाइप ले गई थी, उसने अंदर की धुलाई सारी शुरू कर ली, क्योंकि आज छोटे बच्चों की भी छुट्टी थी तो वो बारिश की वजह से अंदर आना जाना और जो साइकिलें हम अंदर तक ले जाते हैं अपनी बच्चे ऐसा है, तो बस वो काफ़ी गंद बन गया था, तो उसने अंदर की धुलाई शुरू कर दी और फिर मैंने ये बाहर का सारा धोना धाना शुरू किया। लॉन तो साफ हो गया था, लेकिन फिर ये सब जगह जब बारिश थोड़ी ऐसी हुई हो ना जो खुल के ना हुई हो तो उससे काफ़ी गंद बन जाता है। तो बस ये जगह सारी साफ की, क्योंकि पत्तों का गंद यहाँ भी बना हुआ था और गमलों में सब मैंने इस तरफ बारिश का पानी ज़रा कम आता है तो सारे गमलों में भी पानी मैंने डाल दिया और ये जो पोर्च है इसकी भी सारी सफाई फिर वो फर्श की रगड़ाई हो जाए तो फर्श धोने से काफ़ी उसमें शाइन आ जाती है, बहुत अच्छा हो जाता है। लेकिन अभी बस दुआ करें अल्लाह पाक आसानियाँ अता करे और हम लोग सारी रगड़ाई वगैरह का काम हम भी करवा सकें। तो बस ये फिर मैंने यहाँ सब पानी डाल के और रेत वगैरह जो जितनी आई हुई थी वो सब निकाली और ये मेरी बेटी अंदर का वाइपर लगा रही थी पानी डाल के और सारा गंद इसने भी शुक्र है इसने आज मेरी हेल्प करा दी। हेल्पर मतलब तकरीबन ये 12 बजे का टाइम था और हेल्पर अभी तक नहीं आई थी और ये बच्चों को हम लोगों ने अंदर बिठाया था कार्टून वगैरह लगा के कि ये लोग बाहर ना निकलें और ये नंगे पाँव निकल आए। सबको नज़ले ज़ुकाम और बुखार वगैरह की सबको शिकायत लगी हुई है, लेकिन बस फिर यहाँ से इनको थोड़ा सा डांट के अंदर किया और फिर मैं जब फारिग होके अंदर आई तो मेरी बहू और बेटा भी नाश्ते के लिए उतर आए थे।
تو بہو نے کہا کہ اس کو گلے میں کافی ریشہ اور سینے میں تکلیف ہے نزلے زکام کی وجہ سے۔ تو میں نے کہا چلو، میں کافی دن سے مطلب وہ یہ بچوں کے لیے بھی سوچ رہی تھی کہ یہ گلاب بارتنگ کا قہوہ میں ان کو بنا کے دوں۔ تو مجھے نہیں معلوم کہ پاکستان کے کسی اور حصے میں یہ بارتنگ ملتا ہے نہیں ملتا، لیکن یہاں ہمارے پشاور میں تو مطلب یہ بہت کامن ہے، اور یہ میری ساس کی ریسیپی تھی۔ جب میرے بچے چھوٹے تھے تو ان کو ایک فیڈر میں دن کا یہ ضرور پلاتی تھی۔ یہ چیسٹ کے لیے، چھوٹے بڑوں سب کے لیے بہت ہی مفید چیز ہے۔ تو یہ اس طرح سے باریک دانے سے ہوتے ہیں بارتنگ کے، اور اس میں پانی میں اچھی طرح سے پکا کے، اور اس میں حسب ذائقہ جتنا آپ کو ٹیسٹ اکارڈنگ آپ اس میں شہد ڈالیں، اور اس میں پھر آخر میں جب اس طرح سے خوب اچھے سے ابال آ جائے، پک جائے اچھی طرح سے، تو یہ عرق گلاب اس میں ڈال کے اور اس کو دم لگا دینا ہے۔ تو یہ سینے کی سب تکلیفوں کے لیے اور نزلے زکام کے لیے بہت ہی مفید قہوہ ہے۔ تو بس یہاں تھوڑا سا اس کو اچھی طرح سے دم لگ گیا، تو جب اس کے اگر بہت چھوٹے بچے ہوں تو ان کو فیڈر میں ڈال کے، فیڈر کا نپل ذرا سا بڑا کر کے پلائیں، یا چھان کے اس طرح سے دے دیں جیسے بھی۔ اس کے جو بیج ہیں اگر وہ پلائے جائیں تو بچوں کو کانسٹیپیشن وغیرہ کی شکایت بھی دور ہو جائے گی۔ اور یہ میں نے اپنی بہو کے لیے کپ تیار کر لیا، اور اس کو میں نے کہا یہ تم گرم گرم پی لو تو تمہیں سینے کی تکلیف کو آرام آئے گا، اور کانوں میں جو چھوٹی بچیوں کو بھی درد وہ کہہ رہی تھیں بخار اور درد وغیرہ، تو بس احتیاط بچے کرتے نہیں ہیں، بے احتیاطی وغیرہ بہت چلتی ہے۔ تو بس یہ میں نے اپنی بہو کے لیے قہوہ بنا دیا، اور پہلے میں چلی گئی۔ مجھے یہ لوگ ناشتہ بنا رہے تھے تقریباً، ابھی کھانا ہمارا تیار نہیں ہوا تھا، اور مجھے ناشتہ کیے ہوئے بہت دیر ہو چکی تھی، تو میں نے کہا میرے لیے بھی اپنے ساتھ آپ لوگ چائے وائے بناؤ تو مجھے بھی دینا۔ اور یہ میری چھوٹی ادن نے یہ ڈوریمون اور ڈوریمی وغیرہ بنایا، اور مجھے کہا کہ آپ یہ بھی دکھائیں، اور پھر میں نے ان چھوٹی بچیوں کے لیے یہ جو گلاب بارتنگ کا قہوہ میں نے بنایا تھا، یہ میں نے ان کے لیے چھوٹے کپوں میں ڈال کے ان کو دیا کہ آپ لوگ یہ پیو۔ تو بس اس کو تقریباً 3 4 دن اس کو پیا جائے، یا پھر وہ جو میں نے آپ کے ساتھ لونگ دار چینی والا قہوہ شیئر کیا ہے وہ بھی بہت افادیت کا ہے، اس میں بھی بہت یہی سارے فائدے ہیں۔ امیون سسٹم کو بہت اچھا وہ کرتا ہے، اور پھر یہ بیٹا اور بہو جو ناشتہ انہوں نے اپنے لیے تیار کیا تھا، تو میرے لیے بھی ساتھ انڈا فرائی کر لیا اور چائے وغیرہ لے آئے۔ تو بس باہر سے میں کافی کام کر کے آئی تھی، تو مجھے بھی بھوک لگی ہوئی تھی کیونکہ ان کا تو یہ ناشتہ تھا اور ہمارا لنچ ٹائم ہوا ہوا تھا۔ تو میری بیٹی جو تھی وہ، اس کو میں نے کہا تم چاول وغیرہ کچھ بنا لو، اور میں کافی تھک گئی تھی۔ تو ان کی چھٹی کا بس یہی مجھے فائدہ ہوتا ہے کہ یہ جب گھر پہ ہوتے ہیں تو اس طرح سے تھوڑا اور بھی ناشتہ وغیرہ تیار مل جاتا ہے۔ تو یہاں بیٹا اور بہو جو تھے وہ دونوں اپنا ناشتہ کرنے لگے، اور میری چائے بھی ساتھ مجھے دے دی، اور مل جل کے ہم لوگوں نے ناشتہ کیا۔ اور یہ میری چھوٹی بہو جو تھی وہ، اس نے کہا میں پہلے تھوڑے سے انگور کھا لوں۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، آپ جیسے آپ کی مرضی۔ تو یہ پھر اندر آئی اور تھوڑا سا ریسٹ وغیرہ کیا، اور کچھ لائٹ تھی تو میں نے کہا چلو میں استری کر لیتی ہوں تھوڑے سے کپڑے۔ تو یہ بس جب کاٹ میں چاہے وہ جس کے بھی کپڑے پڑے ہوں، بیٹی کے ہوں، بیٹے کے ہوں، یا ان کے بابا کے ہوں، چھوٹی بچیوں کے، تو سارے بس جو ہاتھ آتا ہے بس میں پریس کرتی چلی جاتی ہوں۔ اور اتنے زیادہ کپڑے پریس کر لیے تھے کہ میرے پاس ہینگر ختم ہو گئے تھے، اور میں اپنی بیٹی کو یہی کہی تھی کہ بازار جاؤ تو ہینگر یاد رکھنا کہ ہینگر لانے۔ اور یہ اس نے دوپہر کے چاول وغیرہ تیار کر لیے، اور ابھی وہ دوپہر کا کھانا بنا رہی تھی، اور میں نے ہم لوگوں نے بس دوپہر کا کھانا کھا کے تھوڑا آرام کیا، اور شام کا ایسے ٹائم تھا تو بچوں نے مجھے آواز دی کہ بہت اچھا موسم ہے، باہر آ جائیں۔ تو میں باہر جب نکلی تو بڑی زبردست ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، اور اس کے بعد بس یہاں تھوڑا سا یہ پکچر وغیرہ لے کے
اور پھر تھوڑے سے اولے بھی پڑے، لیکن وہ اتنے زیادہ نہیں تھے کہ وہ کیمرے میں نظر آتے، باریک اولے پڑے تھے۔ تو بہت ہی اچھا موسم ہو گیا، اللہ کرے کہ ساری بیماریاں وغیرہ دور ہو جائیں، سب لوگوں کو شفا ملے، رحمت کی بارش ہو۔ اور میری ویڈیو آپ کو کیسی لگی مجھے ضرور بتائیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں۔ اللہ حافظ۔